जी, ये एक बात ये है कि क्योंकि अब इस असाइनमेंट में तज़किए नफ्स के ताल्लुक से बातें आ रही हैं, क़द अफ़लह मन ज़क्काहा, तो तज़किए नफ्स के ताल्लुक से थोड़ा कोर्स डायरेक्टर बताएं तो बेहतर होगा हमारे शुरा को, क्योंकि तज़किए नफ्स क्या कैफियत है, किस तरह से है, वो जरा समझने में थोड़ा बात मानी होती कि इसको सही सही तस्वुर अगर इसका मिल जाए हमारे शुरा को कि तज़किए नफ्स किसको कहते हैं, तो बात शायद उनके लिए असाइनमेंट हल करना आसान होगा। जी, और एक बात ये भी बता दीजिए कि दूसरी आयतों को हम अ, आज के हालात के हिसाब से रिलेट करके बताते हैं जब एक्सप्लेनेशन देना होता है या दर्ज करना होता है। तो ये जो साइंटिफिक आयत हैं, ये चांद सूरज वगैरह, इसको हम कैसे रिलेट करेंगे आज के हालात के हिसाब से, या फिर इसकी जो हकीकत है, जो एक महवर पर घूम रहे हैं, जो अ, दिया गया है उनको काम वो कर रहे हैं बराबर, इतना बता देना काफी है, या किस तरह से हम रिलेट करके उनको कंक्लूड कर सकते हैं अपनी बात को? तज़किए नफ्स के सिलसिले में ये है कि ये दो तरफा एक अमल है। एक तरफ तो आप जो खामियां हैं उनको निकालेंगे, और दूसरी तरफ जो खूबियां हैं उनको परवान चढ़ाएंगे। खामियों को दूर करना और खूबियों को परवान चढ़ाना, ये तज़किए अमल है। इसमें प्यूरिफिकेशन एंड डेवलपमेंट दोनों है तज़किए में। ज़कात से मुराद नशोनुमा देना, पाक साफ करना, इसी से तज़किया है, और इसी से ज़कात भी है। जो अल्लाह के राह में माल खर्च करते हैं, माल भी दो तरह से इन्फ्लुएंस करता है। एक तो ये कि दिल को लालच से, हिर्स से पाक करता है, और दूसरा ये कि सदका और खैरात करने से, अल्लाह के राह में माल खर्च करने से माल बढ़ता है। तो तज़किये से मुराद ये कि खूबियों को परवान चढ़ाना और खामियों को दूर करना। तो इस सिलसिले में अल्लाह ताला ने दो मिसालें यहाँ पर दी हैं। एक है आफाक और अनफुस से मुताल्लिक, कि आदमी देखिए सूरज कैसा है, चांद कैसा है, जमीन कैसे है, दिन कैसा, रात कैसा, और वो भी इसी तरह से फरमाबरदार बने ताकि उसका तज़किया हो। और अगर वो नहीं बनता है तो उसके लिए कौम समूद की मिसाल दी गई कि कैसे वो तबाह हो गई। तो एक तरफ उनकी मिसाल दी गई जो अल्लाह के अहकामात पे चलते हैं, उनके लिए भलाई है। और एक तरफ वो मिसाल दी गई कि जो तबाह हो गई। कौम समूद का जिक्र तो बस बराए नाम है, लेकिन वो जो जिक्र है वो तमाम ही अक़वाम से मुतालिक है। अल्लाह ताला ने तमाम का जिक्र तो नहीं किया, लेकिन समझ सकते हैं कि जितनी भी कौमें तबाह हुई वो इस वजह से हुई कि वो अपने नफ्स का तज़किया नहीं किया। और रसूलों की जो आमद होती थी, इसलिए होती थी कि वो इंसानों का तज़किया करें। वो लज़ी बासफ़िल उम्मीन रसूल मिनहुम यतलु अलैहिम आयाती व युज़क्कीहिम, कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने किस लिए भेजा, और जो मकासद बयान किए गए उसमें से एक तज़किया भी है। तो आप ये कह सकते हैं कि रसूल दुनिया में तज़किये के लिए आते थे। तो तज़किया दो तरफा अमल है, इस पर तवज्जो होनी चाहिए। अब रही बात रिलेट करने की, कि कुरान करीम में जो बातें हैं बयान फरमाई गई हैं वो उसूली बातें हैं, और वो जो नजर आती हैं उनके बारे में जिक्र किया गया है। तो आज की जो तरक्की है वो आपको सही तौर से समझने में मदद देती है। इस हद तक उनका हम सहारा ले सकते हैं, उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा ये कि वशम्सी वज़ुहाहा, सूरज और उसकी रोशनी की कसम, धूप की कसम। तो सूरज क्या है, उसकी रोशनी क्या है, इस पर आज की तहकीक तो आपके सामने बेशुमार तफसीलात रखती है। वो आप उसको रिलेट कर सकते हैं कि शम्स क्या है, ये कैसे बना है, ये कैसे जलता है, इसका मुकाम कहाँ है ज़मीन से, और वो कैसे घूमता है कायनात के अतराफ, और उसका फासला कितना है ज़मीन से, और अगर इसके फासले में कमी हो जाए या ज्यादती हो जाए तो क्या होगा। ये तमाम बातें आज की तहकीक की मुनासिबत से आप जान सकते हैं, उसको आप रिलेट करें। इसी तरह से वल कमर इज़ा तलाहा, कि चांद जबकि वो पीछे चलता है, तो आप बता सकते हैं कि पीछे चलने के माने क्या है। तो आज की तहकीक ये बताती है कि चांद की अपनी रोशनी नहीं होती है, बल्कि वो सूरज से रोशनी लेके चमकता है। तो गोया कि वो सूरज को फॉलो कर रहा है। हम तिलावत बोलते हैं ना, तिलावत कुरान, तो उसके माने ये लेते हैं कि कुरान करीम पढ़ना। लेकिन यहाँ जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ है ना, तला, वो भी उसी से है, उसी रूट से है, यानी पीछे चलने के।
तिलावत के मानी ये है कि कुरान करीम के पीछे चलना। तो पढ़ेंगे तो पीछे चल सकेंगे। तो पीछे चलने की जो इब्तिदा होती है वो तिलावत से होती है, मतलब पढ़ने से होती है। तो सिर्फ पढ़ना नहीं है कुरान करीम को, बल्कि उसके पीछे चलना है। तो पीछे चलने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, तदब्बुर करना पड़ेगा और उसका इंतबाह करना पड़ेगा। ये 3 स्टेप्स अगर आप पूरे करें तभी आप कुरान को फॉलो कर सकते हैं। तो ये मिसाल दी गई अल्लाह ताला की तरफ से कि चांद जो चमकता है इस वजह से चमकता है कि वो सूरज की रोशनी लेके चमकता है। तो इसलिए अल्लाह ने कहा वल कमर इजा तलाहा, कि जब वो उसके पीछे चलता है सूरज के। तो इस तरह से आप रिलेट कर सकते हैं। रिलेट करने के माने ये हैं कि आप उसकी वजाहत करें। प्रूव नहीं करना है कोई चीज, ऑलरेडी प्रूव है, अल्लाह ताला बयान फरमा रहा, वो हकीकी बातें हैं कुरान मजीद की। तो साइंस को हम इस तरह से बयान ना करें कि ऐसा लग रहा है कि साइंस कुरान को प्रूव कर रही है, ऐसा नहीं है। साइंस ये इंसान का इल्म है, ये इंसान की तहकीक है। कुरान करीम अल्लाह का इल्म है, तो अल्लाह का इल्म होगा वो बहुत ही बुलंद बाला होगा। इंसानों का इल्म उतना बुलंद बाला नहीं होगा। अल्लाह फरमाता है कि वमा वमा ऊतीतु मिन इल्म इल्ला कलीला, कि अल्लाह ताला ने इंसान को बड़ा थोड़ा सा इल्म दिया है। तो उस थोड़े से इल्म के करिश्मे हैं कि आप जिसके जरिए से जान सकते हैं कि अल्लाह ताला की जो मखलूक़ात हैं वो किस तरह की है। तो रिलेट करने के माने यही है कि आप उसको वाज़ेह कर सकें अच्छी तरह से। जी, बहुत शुक्रिया। जी, अब आगे अगर कोई सवाल पूछना चाहें तो जल्दी ही पूछें, कुछ डाउट है तो जल्दी पेश करें, क्योंकि अब अगर आपके सवालात नहीं है, कुछ चीज नहीं है, तो इंशाल्लाह हम इख्तिताम की तरफ बढ़ेंगे। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पर वाज़ेह होती है ये बात कि हमारे शुरका ने तमाम जो है अपने सवालात किए हैं, और जो है यहाँ पर जो गुफ्तगू हुई है अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन गुफ्तगू यहाँ पर हुई है, खासकर सूरत शम्स को लेकर। तो इंशाअल्लाह आपके असाइनमेंट के लिए ये तमाम बातें आपके लिए मुफीद तर साबित होंगी, और अल्लाह ताला से दुआ है कि आपके लिए इन बातों को मुफीद बनाए और आपके असाइनमेंट में को हल करने में अल्लाह ताला आपकी मदद फरमाए, आमीन। तो अब इसी के साथ हम इख्तिताम की तरफ चलते हुए मैं आखिर में इख्तितामी खिताब के लिए दावत देती हूँ कोर्स डायरेक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला जावेद साहब को कि वो इख्तितामी कलिमात पेश फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, इस कोर्स के ज़रिए से बहुत सारी बातें हमारे सामने आई हैं कुरान मजीद से मुताल्लिक़ और उसकी हिफाजत से मुताल्लिक़। ये हम सब जानते हैं कि कुरान करीम किताब हिदायत है, तो उससे हिदायत हासिल करने का जो सही तरीका है वो वही है जो हम इस कोर्स के ज़रिए से इख्तियार कर रहे हैं। तो आपने महसूस किया होगा कि एक ख़ास ताल्लुक़ कुरान करीम से बंध गया है और आप उससे काफ़ी रहनुमाई हासिल करने के पोजीशन में हैं। तो इसको आप जारी रखें। कुरान करीम आपकी अक्ल को, आपके मिजाज को डेवलप करता है, इसलिए किताब हिदायत है। और इसलिए ये सारे इंसानों के लिए किताब हिदायत है, क़यामत तक के आने वाले इंसानों के लिए किताब हिदायत है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर जब ये आयत नाज़िल हुई वश्शम्सी वज़्दुहाहा, उस वक्त इंसानों ने जैसे गौर किया उनके लिए वो काफ़ी था। आज हम जैसे गौर करेंगे वो हमारे लिए काफ़ी हो। अब जाहिर बात है उस वक्त के इंसान को और आज के इंसान को आप कंपेयर करेंगे तो बहुत बड़ा फर्क आप महसूस करेंगे। कितनी ज्यादा इंफॉर्मेशन आज है, कितनी ज्यादा एडवांसमेंट आज है, पहले नहीं थी, लेकिन आयत वही है। तो मतलब क्या हुआ कि कुरान करीम की आयतें जो है वो इंसानी जहन को इवॉल्व करती है, उसको डेवलप करती है। और डेवलप उसी वक्त हो सकती है इंसानी फिक्र और उसका मिजाज, जबकि वो अपने आप को कुरान करीम से हम आहंग कर ले। यही तदब्बुर है, यही तफक्कुर है जिसकी जानिब कुरान करीम हमें मुतवज्जो करता है। तो आज से 100 साल के बाद अगर दुनिया हो, उस वक्त का इंसान जैसे सूरज पे गौर करेगा उसकी कैफियत अलग होगी। आयत वही है, लेकिन हर जमाने में उसकी जो लचक है वो आपको ज्यादा महसूस होगी। तो मतलब क्या हुआ
کہ قرآن کریم کی جو آیتیں ہیں وہ سارے زمانوں کے لیے ہے، سارے انسانوں کے لیے ہے، چاہے انسان کتنا ہی ترقی کیوں نہ کر لے، وہ قرآن کریم کے علم کے نیچے ہی رہے گا۔ تو یہ اصل بات ہے کہ قرآن کریم جب یہ کہتا ہے، کسی طرف متوجہ کرتا ہے انسان کو، تو وہ اپنے اپنے علم کے حساب سے، اپنے تجربے کے حساب سے دیکھتا ہے۔ لیکن اگر آپ اس کو اپنے تجربے کے حساب سے، اپنے علم کے حساب سے دیکھیں تو آپ کا دیکھنا الگ ہوگا۔ پیرامڈس دیکھتے ہیں آپ، اہرام مصر، پیرامڈس آف ایجپٹ آپ دیکھتے ہیں، تو اس وقت کے انسان کے لیے کوئی تعجب کی بات نہیں تھی، وہ اس نے بنا دیا۔ لیکن آج تک اس پہ ڈسکشن ہو رہا ہے کہ وہ کیسے بنائے گئے۔ 200-250 ٹن کا ایک پتھر ہوتا ہے، ہزاروں بلکہ لاکھوں اس طرح کے پتھر ایک کے اوپر ایک جما دیے گئے۔ اس وقت کی ایسی کیا ٹیکنالوجی تھی، آج انسان سمجھ نہیں پا رہا۔ مطلب یہ ہے کہ جب کسی چیز کو آپ دیکھتے ہیں اپنے زمانے میں، آپ اپنے حساب سے دیکھتے ہیں، آپ اپنے علم کے حساب سے، اپنے تجربے کے حساب سے دیکھتے ہیں۔ تو قرآن کریم کا جو علم ہے وہ آپ کو مسلیڈ نہیں کرتا، بلکہ آپ کو صحیح ڈائریکشن دیتا ہے، صحیح اس کو آپ سمجھنے کی پوزیشن میں ہو جاتے ہیں۔ والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها پر اس وقت کے انسانوں نے جیسے غور کیا، ان کو جیسے اللہ نے ہدایت دی، آج بھی آپ کو اسی طرح سے ہدایت دے گا اللہ تعالیٰ، اور قیامت تک کے آنے والے انسانوں کو بھی اسی طرح سے ہدایت دے گا۔ تو یہ قرآن کریم کی آیتوں کا اعجاز ہے کہ وہ انسانی مزاج کے لحاظ سے، انسانی فطرت کے لحاظ سے ایڈریس کرتی ہیں، وہ انسانوں کو مخاطب کرتی ہیں۔ اس میں یہی بات ہمیں سمجھنی ہے کہ آج ہم جب سورج کو دیکھتے ہیں، چاند کو دیکھتے ہیں، زمین کو دیکھتے ہیں، دن اور رات کو دیکھتے ہیں، تو ہماری ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، اس کے حساب سے ہم کو ہدایت ملتی ہے۔ ایک اور آپ مثال دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ ایک گھر کو دیکھیں، کیا سمجھ میں آتا ہے گھر کو دیکھنے سے؟ لیکن گھر کے اندر جا کے دیکھیں تو کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ لیکن اگر کوئی انجینئر ہے، وہ گھر کو دیکھتا ہے، تو اس کا دیکھنا الگ ہوگا، اس کا سمجھنا الگ ہوگا۔ وہ چیز ہے ایک ہی، لیکن تجربہ الگ ہونے سے، علم الگ ہونے سے، فہم الگ ہونے سے دیکھنے کا انداز الگ ہو جاتا ہے، انداز بدل جاتا ہے۔ تو قرآن کریم یہ چاہتا ہے کہ بھی آپ گھر کو دیکھیں بحیثیت ایک ناظر کے آپ دیکھ رہے ہیں، مشاہد کے آپ دیکھ رہے ہیں۔ قرآن یہ چاہتا ہے کہ آپ بحیثیت انجینئر کے بھی آپ اس کو دیکھیں۔ اللہ نے اس طرح کی ایک کائنات بنائی ہے کہ آپ اس کو ہر لحاظ سے دیکھ سکتے ہیں۔ آج کے دور کی یہ بات ہے کہ جس فیلڈ میں انسان رہتا ہے بس اسی تک وہ محدود ہو جاتا ہے، لیکن پہلے ایسا نہیں تھا۔ پہلے سائنسدان بھی ہوتے تھے، ڈاکٹرز بھی ہوتے تھے، حافظ بھی ہوتے تھے، امام بھی ہوتے تھے، فقی بھی ہوتے تھے، حافظ قرآن بھی ہوتے تھے، مفسر قرآن بھی ہوتے تھے۔ وہی انسان تھے نا۔ آج کیوں ایسے نہیں ہوتے؟ تو جتنا محدود کریں گے ویسے اتنے محدود ہوتے جائیں گے، جتنی آپ وسعت اختیار کریں آپ کے اندر اتنی وسعت پیدا ہوتی جائے گی۔ اور یہ قرآن کریم ہمارے اندر وسعت پیدا کرتا ہے، عقل کی وسعت، فہم کی وسعت، اور معاملات کو جاننے کی وسعت اللہ تعالیٰ ہمارے اندر اس قرآن کے ذریعے سے پیدا فرماتا ہے۔ یہ جو آیت ہے نا، سنورہم آیاتنا، کہ ہم انہیں اپنی آیات دکھائیں گے، یہ اس وقت کی بات تھی اور آج کی بات بھی ہے، اور 100 سال کے بعد کی بات بھی۔ سنورہم، ہم عنقریب ان کو دکھائیں گے۔ وہ جو دکھا دیا اللہ نے دکھا دیا، لیکن اب ہمارے لیے وہ بات ہے کہ ایک فریش بات ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم تمہیں دکھائیں گے اپنی آیات، آفاق میں بھی، انفس میں بھی۔ آج کے دور کے لیے یہ آج کی بات ہے، آنے والے دور کے لیے آنے والے دور کی بات ہے۔ یہی اصل قرآن کریم کا اعزاز ہے اور اس کا اعجاز ہے۔ یہی ہمیں سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ قرآن کریم پر تدبر کے معنی یہی ہے کہ ہم اپنے مزاج کو قرآن مزاج کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کریں، اور یہ دیکھیں کہ قرآن کریم کیسا مزاج ہمارا بناتا ہے۔ جب تک یہ مزاج نہیں بنے گا، عمل ممکن نہیں ہو سکے گا۔ قرآن کریم کتاب ہدایت اس لیے ہے کہ یہ ہمارا مزاج بناتی ہے۔ مزاج جب بن جائے تو ظاہر بات ہے عمل ہو جائے گا۔ اب تزکیہ نفس کو آپ لے لیجئے، تزکیہ نفس کا ذکر کرنے سے پہلے اللہ نے جو ذکر فرمایا ہے سورج کا، چاند کا، دن کا، رات کا، وہ مزاج بنانے کی بات ہے۔ بچے جو لکھتے ہیں نا بڑے ہو کر، وہ کس لیے لکھتے ہیں کہ ان کو شروع میں ABC لکھنا سکھایا گیا ہے کہ کس طرح سے ABC لکھتے ہیں، الف با پا لکھتے ہیں، اب وہ بڑے ہو کے لکھتے ہیں۔ اگر یہ لکھنا نہ سکھایا جائے تو ظاہر بات ہے وہ لکھیں گے بھی نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارا جو تزکیہ ہوگا اس لیے ہوگا کہ یہ پوری کائنات ہی اسی طرح سے بنائیں گی کہ وہ جب تک کہ اپنے رب کو فالو نہیں کرے گی، اس کے احکامات کو فالو نہیں کرے گی، اس کا بھلا نہیں ہوگا۔ تم سورج کو دیکھو، چاند کو دیکھو، دن کو دیکھو، رات کو دیکھو، وغیرہ۔ تو انسان آمادہ ہو جاتا ہے، اس کا مزاج بنتا ہے کہ ہاں مجھے بھی اپنے رب کی بات ماننی چاہیے، وہ اپنا تزکیہ کرے گا۔ نہیں تو پھر قوم سمود کی مثال دی گئی
کہ دیکھو اگر تکبر کرو گے، خدا کی بات نہیں مانو گے تو تمہارا یہ حشر ہوگا۔ تو قرآن کریم بڑی غیر معمولی کتاب ہے جو ہم کو اپنے ساتھ لے کے چلتی ہے، اپنا ساتھی بناتی ہے وہ، اور ہمارا مزاج بناتی ہے۔ یہ وجہ ہے کہ جو دعائیں ہمیں سکھائی گئی ہیں وہ اسی طرح کی ہیں کہ ایک چیز ہے ہمارے سامنے، اس سے ہمارا بڑا خاص تعلق ہے، جیسے ہوا ہے، پانی ہے، غذا ہے۔ اسی طرح سے قرآن کریم کا یہ معاملہ بتایا گیا کہ ان حاضل قرآن معدوبۃ اللہ، یہ قرآن کریم اللہ کا دسترخوان ہے۔ اور یہ کہا کہ اللہم، یہ جو دعائیں سکھائی گئی، اللہم ارزقنا تلاوت القرآن آنا اللیل و آنا النہار، کہ اے پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ہم دن رات قرآن کریم کی تلاوت کریں۔ وقوا بھی جسدنا، یہ دعا سکھائی گئی کہ اے پروردگار اس قرآن کے ذریعے سے ہمیں ہمارے جسموں میں قوت عطا فرما، وہ جمل بھی وجہ نہ ہوتے، یہ ہمارے لیے ڈیکوریشن کا ایک ذریعہ بن جائے، ہماری شخصیت جازب نظر بن جائے۔ وہ کس طرح کی دعائیں سکھائی گئی دیکھیے قرآن کریم کے حوالے سے، کہ یہ ہمارے لیے ایک ڈیکوریٹو مٹیریل ہے، یہ ہمارے لیے سورس آف انرجی ہے، یہ ہمارے لیے سورس آف انسپریشن ہے، یہ ہمارے لیے سورس آف گائیڈنس ہے۔ تو یہ وہ کتاب ہے جو ہمارے درمیان ہے، اور یہ ماہ رمضان جو ہمارے درمیان آتا ہے اس لیے آتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اس کتاب سے فائدہ اٹھانے والے اپنے آپ کو تیار کریں تاکہ ہم اس کتاب سے فائدہ اٹھا سکیں۔ کہ کتاب کیا ہے؟ قرآن مجید کتاب ہدایت ہے، ہدی للمتقین کہا۔ یہ کتاب ہدایت سب کے لیے نہیں ہے، بلکہ ان کے لیے ہے جو اللہ سے ڈرنا چاہتے ہیں، اللہ کی خاطر صحیح راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں، پرہیزگاری اختیار کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کتاب ہدایت ہے۔ اور تقویٰ کیسے پیدا ہوتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے کہ یہ جو روزے ہیں، وہ روزے اگر تم رکھو لعلکم تتقون، تاکہ تمہارے اندر وہ تقویٰ پیدا ہو جائے۔ تو تقویٰ اس لیے پیدا ہوتا ہے کہ ہم قرآن کریم سے استفادہ کریں۔ تو یہ ماہ رمضان ماہ قرآن ہے اور ماہ تقویٰ ہے۔ روزوں کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ ہمارے اندر تقویٰ پیدا فرماتا ہے، اور ہم تقوی کے ذریعے سے قرآن کریم کو سمجھنے کے پوزیشن میں ہو جاتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے یہ کورس آسان بنائے۔ اب تک جو ہم نے 4 صورتوں کے اسائنمنٹس مکمل کیے، جو فہم ہم نے حاصل کیا، اللہ تعالیٰ اس کو باقی رکھے، اس میں مزید ترقی عطا فرمائے، اور یہ جو آخری سورہ بچا ہے اس کو بھی احسن انداز سے مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ کو اس آن لائن سیشن میں جوائن ہوئے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے۔ اس سلسلے میں جو بھی سوالات وغیرہ ہو آپ پوچھ سکتے ہیں، پوچھیں گے نہیں آپ، لیکن ہماری یہ ذمہ داری ہے بولنے کی کہ آپ اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں، انتظار رہے گا، گروپ میں اپنے مطالعے کو شیئر کر سکتے ہیں۔ اور آپ بہت اچھے گرافکس بنا رہے ہیں، آپ کے جو اسائنمنٹس میں آ رہے ہیں وہ اگر آپ خود سے شیئر کریں تو بہت اچھا رہے گا، یا اگر آپ اس کو الگ سے نکال کے اسائنمنٹ سبمیشن کے بعد الگ سے ان کو نکال کر آپ گروپ میں پوسٹ کریں تاکہ ایک دوسرے سے ہم فائدہ اٹھا سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کو قبول فرمائے، قرآن کریم کا صحیح فہم و شعور عطا فرمائے، اور اس سے ہم کو ہدایت حاصل کرنے والا بنائے۔ آمین رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ جی ماشاء اللہ، بہت بہترین، جزاکم اللہ خیرن۔ اللہ تعالیٰ آپ کے علم و عمل میں مزید اضافہ فرمائے، آمین۔ تو اسی کے ساتھ شاید اس بارے میں بھی باتیں آ جاتی تو بہتر تھا کہ پروگرام جو ہے اختتامی پروگرام کے بارے میں باتیں آئی کہ تمام شرکا نے ہمارے سیٹرڈے کے دن کو چنا ہے، یا اس کے بارے میں رائے آئی ہے، تو اس بارے میں کچھ آپ کچھ بتانا چاہیں گے؟ ہم پھر مشورہ کریں ہمارے گے۔ شرکا سیٹرڈے تو مجموعی رائے تو ہفتے کی ہے، سنیچر کی ہے، پھر بھی ہم اپنے کوآرڈینیٹر سے بات کر کے انشاءاللہ اس کا فائنل کریں گے۔ جی جی انشاءاللہ۔ آپ تمام شرکا سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے گروپ کو فالو کریں، اور اس میں جو میسیجز آتے ہیں آپ بغور دیکھتے رہیں اور معلوم کریں، اور اسی طرح آپ کو بتایا جائے گا انشاءاللہ کہ ہمارا اختتامی پروگرام کون سے دن رکھا جائے گا۔ آپ کی رائے تو ہفتے کے دن میں ہے، انشاءاللہ دیکھ کر آپ کو یہ میسج پوسٹ کیا جائے گا کہ کون سے دن وہ اختتامی پروگرام رہے گا انشاءاللہ۔ آپ سب سے بھی گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اس پروگرام میں حصہ لیں، کیونکہ وہ ہمارا کنکلوڈنگ پروگرام ہوگا، اور بہت ساری چیزیں آپ کو جاننے مل سکتی ہیں، اور فالو اپ بھی دیا جائے گا، اور ایک بحث راہ کے طور پر بھی بہت ساری چیزیں ہمیں مل سکتی ہیں۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعداد میں اس میں شریک ہوں۔ تو اب اسی کے ساتھ اس مجلس کے اختتام کا اعلان کیا جاتا ہے۔ تو اس کا اختتام ہوا چاہتا ہے، سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت ونستغفرک
ونتوب إليك.